بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شب قدر کی دعا. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہے تو میں اس میں کیا پڑھوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پڑھو اللہم انکا عفوٌ تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ، تو بہت معاف فرمانے والا ہے، معافی کو پسند فرماتا ہے، لہٰذا مجھے معاف فرما دے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قدر جامع ترین دعا تلقین فرمائی کہ اس کی قبولیت کے بعد سارے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کسی بندے کو معاف فرما دے تو اسے اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے.